أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فنوخر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها ويخاف أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. أيمان والو تمہارے درمیان گواہ جبکہ تم میں سے کسی کو موت پہنچے وصیت کے وقت دو معتبر شخص ہونے چاہیے تم میں سے یا دو گواہ اور ہو تمہارے سوا اگر تم نے ملک میں سفر کیا ہے پھر تم میں سے کسی کو موت کی مصیبت پہنچے تو ان دونوں گواہوں کو کھڑا کرو نماز کے بعد وہ دونوں قسمیں کھائیں گے اللہ کی اگر تم کو شبہ پڑے وہ کہیں کہ ہم نہیں لیتے قسم کے بدلے میں کوئی مال اگرچہ کسی کو ہم سے قرابت بھی ہو اور ہم اللہ کی گواہی کو نہیں چھپاتے اگر ہم چھپائیں تو بے شک ہم گناہگار ہیں. پھر اگر خبر ہو جاوے کہ وہ دونوں حق بات دبا گئے تو وہ دو گواہ اور کھڑے ہوں ان کے جگہ ان میں سے کہ جن کا حق دبایا گیا ہے جو سب سے زیادہ میت کے قریب ہوں. پھر قسم کھا اللہ کی کہ ہماری گواہی تحقیقی ہے سچی ہے پہلوں کی گواہی سے اور ہم نے زیادتی نہیں کی اگر ہم نے ایسا کیا تو بے شک ہم ظالم ہیں. اس میں امید ہے کہ ادا کریں گواہی کو ٹھیک طور پر اور اللہ سے ڈرتے رہیں کہ الٹ پڑے گی ان پر ان کی قسمیں اور اللہ سے ڈرتے رہو. سن لو اللہ فاسقین کو سیدھے راہ نہیں چلاتا. یعنی بہتر یہ ہے کہ باقی اگر دو نہ ہوں یا معتبر نہ ہو تب بھی وصی بنا سکتا ہے اور گواہ سے مراد یہاں پر وصی ہے اس کے اقرار و اظہار کو گواہی سے تعبیر فرمایا. یعنی گواہ مسلمانوں کے لیے مسلمانوں ہی میں سے ہونے چاہیے اور آوا آخرانی من غیرم کا مطلب یہ ہے کہ غیر مسلم تو یہ گواہ تو نہیں ہوں گے البتہ وصی ہوں گے. پھر نماز عصرہ کے بعد وہ جمع ہونے کا وقت ہوتا ہے قبولیت کا وقت ہوتا ہے شاید جڑ کر ڈر کر وہ جھوٹی قسم نہ دیں یا کسی نماز کے بعد یا وصی جس مذہب کے ان کے نماز کے بعد. یعنی جب خدا کے پاس سب کو پہنچنا ہے تو جانے سے پہلے سب کام ٹھیک کر لو. اس میں سے ایک اہم ضروری کام کی وصیت اور اس کے متعلقات ان آیات میں بہترین طریقے پر تلقین فرمائے گئے ہیں. یعنی مسلمان مرتے وقت کسی کو اپنا مال وغیرہ حوالے کرے تو بہتر ہے کہ دو مسلمانوں کو گواہ بنائے. مسلمان اگر نہ ملیں جیسے سفر وغیرہ میں اتفاق ہوتا ہے دو کافروں کو وصی بنائے. پھر اگر وارثوں کو شبہ پڑے کہ ان شخصوں نے کچھ مال چھپا لیا اور وارث دعویٰ کر دیں تو دعوے کے ساتھ شاہد ہوں تو وہ دونوں شخص قسمیں کھائیں کہ ہم نے نہیں چھپایا اور ہم کسی تمام رشتہ داری کو جیسے جھوٹ بھی نہیں بول رہے ہیں. اگر کہیں گے تو ہم گناہ گار ہوں گے اور ایک وصی ہو تب بھی کوئی حرج نہیں. یعنی اگر قرائن اور آثار سے قسم کا جھوٹا ہونا معلوم ہو اور وہ بذریعہ شہادت شرعی اپنی سچائی ثابت نہ کر سکیں تو میت کے وارثوں کو قسم دی جائے گی. ان کو اوصیاء کے دعوے کے واقعیت کا کوئی علم نہیں اور یہ کہ ان کی گواہی اوصیاء کی گواہی سے زیادہ سچی اور قابل قبول ہے. غرض یہ کہ اس سلسلے میں خاص طور پر یہ واقعہ ان کے شان نزول کے متعلق لکھا ہے کہ ایک شخص بدائل نامی جو مسلمان تھا وہ دو شخص تمیم اور عدی کے ساتھ
جو اس وقت نصرانی تھے، تجارت کے لیے ملک شام کی طرف گیا۔ شام پہنچ کر بدیل بیمار پڑ گیا۔ اس نے اپنے مال کے فہرست لکھ کر سامان میں چھپا دی اور اپنے دونوں رفیقوں کو اطلاع نہ دی۔ مرض جب زیادہ بڑھ گیا تو اس نے دونوں نصرانیوں کو، جو دوست اور اس کے ساتھی تھے، وصیت کی کہ میرا پورا سامان میرے وارثوں کو پہنچا دینا۔ انہوں نے سب سامان لا کر وارثوں کے حوالے کر دیا، مگر چاندی کے ایک پیالہ جس پر سونے کا ملمع یا نقش و نگار کیے ہوئے تھے اس سے نکال لیا۔ وارثوں کے فہرست کے اسباب میں سے وہ دستیاب ہوئی۔ جب فہرست دیکھی گئی تو انہوں نے اوسیہ سے پوچھا کہ میت نے کچھ مال فروخت کیا تھا، کچھ زیادہ بیمار رہا، معالجہ وغیرہ میں خرچ ہوا؟ ان دونوں نے اس کا جواب دیا کہ نہیں۔ آخر معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پیش ہوا۔ چونکہ وارثوں کے پاس گواہ نہ تھے تو ان دونوں نصرانیوں سے قسم لی گئی کہ ہم نے میت کے مال میں کس طرح خیانت نہیں کی، نہ کوئی چیز اس کی چھپائی۔ آخر قسم پر فیصلہ ان کے حق میں کر دیا گیا۔ کچھ مدت کے بعد ظاہر ہوا کہ وہ پیالہ ان دونوں نے مکے میں کسی سنار کے ہاتھ فروخت کیا ہے۔ جب سوال ہوا تو کہنے لگے کہ وہ ہم نے میت سے خرید لیا تھا، لیکن چونکہ خریداری کے گواہ موجود نہیں تھے اس لیے ہم نے پہلے اس کا ذکر نہیں کیا کہ بعد میں ہمارے کہیں تکذیب نہ کر دی جائے۔ میت کے وارثوں نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مرافعہ کیا۔ اب پہلی صورت کے برعکس اوسیہ خریداری کے مدعی اور وارث منکر تھے۔ شہادت موجود نہ ہونے کی وجہ سے وارثوں میں سے دو شخصوں نے، جو میت سے قریب تھے، قسم کھائی کہ پیالہ میت کی ملک تھا، اور یہ دونوں نصرانی اپنے قسم میں جھوٹے ہیں۔ چنانچہ جس قیمت پر انہوں نے فروغ کیا تھا 1000 درہم کو وارثوں کو دلائی گئی، یعنی وارثوں کو شبہ پڑے تو قسم دینے کا حکم رکھا، اس لیے کہ قسم سے ڈر کر اول جھوٹ نہ ظاہر کرے، پھر اگر ان کے بعد جھوٹ نکلے تو وارث قسم کھائیں، کہ یہ بھی اس لیے کہ وہ قسم میں دغا نہ کریں، جانے کہ ہماری قسمیں الٹ پڑے گی۔ اسی طرح موضوع القرآن میں تفصیل آئی ہے، خدا کی نافرمانی کرنے والا انجام کا رسوا اور ذلیل ہی ہوتا ہے، حقیقی کامیابی کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا۔ اس سورہ مائدہ کی تلاوت کردہ آیات جو 105 سے لے کر 8 تک تلاوت کی گئی ہیں، آپ نے شان نزول سن لیا۔ ایمان والو، جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے تو تم وصی بنا لیا کرو۔ اس سلسلے میں بہت تفصیل ہے، 5-7 منٹ میں اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ مختصر یہ کہ اگر ہمارے ذمے کسی کے حقوق واجب ہیں تب تو پھر وصیت کرنا بھی واجب ہوتا ہے، جیسے قرض ہے، کچھ امانتیں ہیں۔ حتیٰ کہ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ایمان والے کی وصیت اس کے سرحانے لکھی ہوئی ہونی چاہیے۔ وجہ اس کی یہ کہ ہم پر دو طرح کے حق ہیں، ایک اللہ کا حق اور ایک بندوں کا حق۔ اللہ کے حق میں اگر کمی زیادتی ہو تو اللہ معاف فرمائیں گے، کیونکہ اللہ کو ہم جیسوں کے اور ہمارے کسی عمل کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن بندوں کے حقوق اس وقت تک معاف نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ بندہ خود نہ معاف کرے جس کی حق تلفی کی گئی ہے۔ چنانچہ ارشاد فرما کہ وصیتیں لکھی ہونی چاہیے۔ اور اس آیتوں میں جو ابھی تلاوت کا یہ قصہ تھا آپ نے سنا، مکے کا ایک مسلمان جن کا نام تھا بدیل، وہ اپنے دو نصرانی دوستوں کے ساتھ تجارت کے لیے جایا کرتا تھا۔ جب ملک شام گیا تو وہاں پر بیمار پڑ گیا، اور اس کو اندازہ ہو گیا کہ شاید میری بیماری بڑھتی چلی جائے گی، تو اس نے اپنے پورے سامان کی فہرست کاغذ کے اوپر تیار کر کے اپنے سامان میں چھپا دی اور وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو جاوے تو میرا سامان میرے وارثوں تک پہنچاؤ۔ چنانچہ اس کے نصرانی ساتھیوں نے پورا سامان تو پہنچا دیا، لیکن ایک چاندی کا پیالہ جس پر سونے کا پانی چڑھا ہوا تھا، اس کے نقش و نگار تھے، وہ چھپا لیا۔ وارثوں نے جب سامان کو چیک کیا تو اس میں فہرست ملی۔ فہرست کے اعتبار سے سارا سامان موجود تھا، لیکن ایک پیالہ گم پایا۔ انہوں نے ان نصرانیوں سے پوچھا کہ ہمارے ساتھ بھی نے کوئی وہاں خرید و فروخت کی تھی، کچھ سامان بیچا خریدا؟ کہا کچھ نہیں۔ پھر کہا کہ اس میں ایک سونے کا پیالہ گم ہوا ہے، تو کہنے لگے وہ ہم نے خرید لیا تھا۔ کہا پہلے انکار کیوں کیا؟ تو بتلایا کہ ہمارے پاس خریداری کے کوئی گواہ نہیں تھے، اس لیے ہم نے انکار کیا۔ جب معاملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا تو قانون یہ ہے، البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر۔ اب جو دعویٰ کر رہے ہیں، آج کی عدالت میں بھی یہی قانون ہے اور اسلام کا بھی یہی قانون ہے کہ اس کو گواہ پیش کرنے ہوتے ہیں، اور اگر گواہ اس کے پاس نہ ہو تو مدعی علیہ، یعنی جس کے خلاف دعویٰ کیا گیا، وہ قسم کھاتا ہے،
اور اس کے بعد معاملے کا قاضی فیصلہ کرے گا، اور پھر حقیقی فیصلہ تو قیامت ہی میں ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے جب دعویٰ کیا تو ان کے پاس تو کوئی گواہ نہیں تھے، انہوں نے قسمیں کھا لی کہ یہ پیالہ ہمارا ہے اور ہم نے خریدا تھا، یا ہم نے پتہ ہی نہیں کہ پیالہ تھا یا نہیں تھا۔ بعد میں تحقیق کی تو پتہ چلا 1000 دینار میں مکے میں سونار کو بیچ دیا ہے۔ پھر دوبارہ اس کے وارث حاضر ہوئے اور تفصیل آپ نے سنی۔ اب چونکہ مدعی وہ تھے اور یہ مدعا علیہ تھے، معاملہ اس کا الٹا ہوا اور ان کی قسمیں جھوٹی نکلی، تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1000 درہم ان وارثوں کو دلائے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ آدمی کو وصیت اپنے پاس لکھی نہیں چاہیے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اگر حقوق واجبہ ہیں تو وصیت واجب، ورنہ مستحب تو ہے ہی، اس لیے کہ پتہ نہیں اذا جاء اجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، جب کسی انسان کی موت کا وقت آتا تو اس میں تقدیم اور تاخیر نہیں ہوتی۔ پھر یہ کہ گواہی بہت بڑی ذمہ داری ہے، جھوٹے گواہی دینے سے اس میں منع کیا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گناہ کبیرہ کو بیان فرما رہے تھے، ٹیک لگا کر آپ بیٹھے تھے اس طرح، پھر جب گواہی کا نمبر آیا تو فرمایا شہادت الزور و شہادت الزور، جھوٹی گواہی، جھوٹی گواہی اتنا بڑا گناہ ہے۔ صحابہ فرماتے ہیں اتنے بے چینی کے ساتھ آپ اس کو بیان کر رہے تھے، ہم نے کہا یا لیتہ سکتا، کاش کہ آپ خاموش ہو جاتے، کیونکہ اس کی گواہی کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے آپ اس جملے کو ریپیٹ فرما رہے تھے۔ پھر اس کے بعد یہ مسئلہ نکلا کہ جھوٹی قسمیں کھانا بھی بہت بڑا گناہ ہے، اور ان آیت کا محاصل یہ کہ جھوٹ کا جھوٹ بہرحال ظاہر ہی ہوتا ہے، اللہ کی مدد سچوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ کوئی آدمی اگر اپنے کسی بھائی کا ناحق مال تلف کرنے کے لیے جھوٹے قسمیں کھاتا ہے، جھوٹے گواہی دیتا ہے، روایتوں کے مفہوم سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے وہ جنت کی خوشبو بھی سونگ نہیں سکتا۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ نافرمانوں کو کبھی بھی ہدایت نہیں دیتا۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔